अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई होप यू आर डूइंग वेल। मेरे इस चैनल पे नए आने वालों को वार्म वेलकम। और मेरे इस चैनल पे डेली वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं व्यूअर्स आज के वाक़या की तरफ। वाक़या कुछ हमारा यूँ है। रोम के एक आलीशान महल के कशादा कमरे में एक पादरी रईस कबीला के साथ महवे गुफ्तगू है। गुफ्तगू का महवर ईसाइयत है कि रफ्ता रफ्ता इसके मुखालफिन में इजाफा होता जा रहा है और बेशुमार लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नबी होने का इनकार करने लगे हैं। अचानक पादरी ने पुरजोश अंदाज में कहना शुरू किया कि जजीरा अरब के शहर मक्का में एक नबी के ज़हूर का वक्त करीब आ चुका है जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नबी होने की तस्दीक करेंगे और लोगों को जुल्म सितम से निकाल कर रोशनी की तरफ ले जाएंगे। ये गुफ्तगू इनका एक बड़े गुलाम बड़े गौर से सुन रहा था। जैसे जैसे वो गुफ्तगू सुनता गया उसके चेहरे पे इत्मीनान की लहर दौड़ती चली गई। इस नौउमर गुलाम के चेहरे से जहानत और मतानत टपकती थी और मालूम होता था कि किसी अच्छे ख़ानदान का चश्मो चिराग है। वो इस माशरे से बखूबी वाकिफ़ था जिसमें सवाए फहशी और यानी बेहयाई और एक दूसरे पर जुल्म सितम डालने के और कुछ ना था। वो पहरों बैठ के सोचा करता कि आखिर वो कब तक गुलामी की ज़िंदगी बसर करता रहेगा। वो इन हज़ारों गुलामों में से एक था जिनको ज़बरदस्ती पकड़ के बाज़ार गुलामा में बेच दिया गया। कभी कभार इसको अपना माजी याद आता, अपनी मादरी ज़ुबान याद आती जिसको वो आहिस्ता आहिस्ता भूल रहा था और रोमियो की ज़ुबान इसकी मादरी ज़ुबान पे गालिब आ रही थी। अब इसकी उम्र 30 साल की हो चली थी। भरपूर जवानी इससे बार बार मुतालबा करती थी कि वो गुलामी की जंजीरों को तोड़ डाले। आखिर वो एक बड़े बाप का बेटा था जो कभी एक बस्ती का हुक्मरान था। वो इस दिन को कभी नहीं भूल सका जब वो अपनी वालदा के हमरा सैर व तफरीह के लिए फ़रात के किनारे किसी बस्ती में ठहरा हुआ था। इसका वालिद सन्नानुल नमीरी ईरान के बादशाह कुसरा की जानिब से इराक की एक बस्ती का गवर्नर था और खालिस अरबी नस्ल था। इसकी वालदा भी अरब के मशहूर कबीले बनो तमीम से ताल्लुक़ रखती थी। वालदा की तरह इसका बाप भी इससे शदीद मोहब्बत करता था। गवर्नर का बेटा होने के नाते इसका बचपन बड़ा खूबसूरत और खूब नाजो नाम में गुजरा था। बचपन से वो तीर अंदाजी का माहिर था, तलवार के करतब दिखाता और दौड़ में अपने साथियों से आगे निकल जाता। इसकी उम्र 15 साल हो चुकी थी मगर वो अपने ढील ढोल के एतबार से अपनी उम्र से कहीं ज़्यादा नज़र आता था। इस ज़माने में वक्त की दो बड़ी ताकतें ईरान और रोम में मुसलसल लड़ाई रहती थी। कभी एक का पलड़ा भारी तो कभी दूसरे का। एक दूसरे के इलाकों में शब खून मारते, मालो मता लूट लिया जाता, औरतों को लोनिया और मर्दों को गुलाम बना लिया जाता। इस नौजवान के साथ भी ऐसा ही हुआ। ये अपने वतन से कुछ फासले पे था कि अचानक रोमी लुटेरों ने शब खून मारा, सामान लूट लिया, कितने ही कत्ल हो गए और बकाया को गिरफ्तार करके गुलाम बना लिया गया। इन गिरफ्तार होने वालों में ये नौजवान भी शामिल था जो मुख्तलिफ लोगों के हाथों बिकता बिकता रोम पहुंच गया और अब गुलामी की ज़िंदगी गुजार रहा था। मुकामी ज़ुबान पर खूब दस्तरस हासिल हो चुकी थी और अरबी ज़ुबान आहिस्ता आहिस्ता बोल रहा था। मगर जब वो अपने माजी पे गौर करता तो बेख्तियार कह उठता कि मैं अरबी नस्ल हूँ और सहरा का बेटा हूँ। ये नौजवान मशहूर सहाबा रसूल अकरम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा थी। इनकी कुनियत अबू यहया थी और उनके बारे में अमूमन ये तसव्वुर पाया जाता था कि वो रोमी नस्ल से थे। पादरी से अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की बशारत सुनी तो मक्का की तरफ भागने का मंसूबा बनाया। चुनांचे एक लंबी जद्दोजहद के बाद वो मक्का पहुंच गए। उनके सर के बाल सुर्ख थे, रोमी ज़ुबान भी अरबी ज़ुबान पर गालिब आ चुकी थी, लिहाजा मक्के वालों ने उनका नाम सुहैब रूमी रख दिया था। मक्के के सदात में अब्दुल्ला बिन जुदून की कफालत में कारोबार शुरू किया और जल्द ही इनका शुमार अमीर तरीन ताजरों में होने लगा। तजारत के साथ साथ हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने मकसद को कभी नहीं भूले। एक दफ़ा एक लंबे तजारती सफ़र पे इन्हें जाना पड़ा। जब सफ़र से वापस आए तो लोगों ने बताया कि एक शख्स मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ने नबूवत का दावा किया और वो लोगों को इखलाक का दर्स देते हैं, नेकी की दावत देते हैं और बुराई से मना करते हैं, एक रब की तरफ बुलाते हैं और गैर अल्लाह की पूजा से रोकते हैं। हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा, कहीं वही तो नहीं जिनका नाम अमीन है? जवाब मिला, हाँ वही है। मज़ीद तस्दीक चाहिए? अच्छा, जिनको सादिक भी कहा जाता है? लोगों ने कहा, हाँ वही है। तो इनसे कहा मिला जा सकता है, इनका पता और ठिकाना क्या है? हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दिनों सफ़ा पहाड़ी के दामन में वाक़या अरकम बिन अबी अरकम के घर दार अरकम को इस्लाम की दावत और तबलीग और तालीम के लिए खामोशी से इस्तेमाल कर रहे थे। किसी बहख्वाह ने पता बताया और साथ ही कहा कि ज़रा देखभाल कर जाना, कहीं कुरैश को पता न चल जाए, क्योंकि वो इस दावत के सख्त खिलाफ है और अगर इस्लाम कबूल करने वाले का ताकतवर कबीला ना हो या गुलाम और कमज़ोर हो तो उससे खूब मारते और तंग करते हैं।
پھر ایک دن حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دار ارقم پہنچ کے گھر میں داخل ہونے لگے تو حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر آئے۔ پوچھا، عمار تم یہاں کہاں؟ عمار نے پوچھا، آپ کہاں؟ دراصل دونوں کی منزل ایک ہی تھی۔ ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرائے اور اکٹھے ہی بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں داخل ہوئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں کو گلے لگایا اور اکٹھے ہی کلمہ پڑھایا۔ چنانچہ یہ دونوں عظیم شخصیات ایک ہی دن ایک ہی وقت میں اسلام لائی۔ سیرت کے قارئین کے لیے دور مکی کی آزمائشوں اور تکالیف کا تذکرہ ضروری نہیں ہے، تاہم جیسا کہ پہلے گزر چکا کہ کمزوروں، غلاموں، یتیموں اور بے قبیلہ لوگوں پر قریش کا خوب زور چلتا تھا۔ اس زمن میں حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وافر حصہ پایا اور بے پناہ طور پر ستائے گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو پہلے حبشہ اور پھر مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کے لیے اذن عام دیا۔ لوگ رفتہ رفتہ جیسے جیسے حالات اجازت دیتے ایک ایک کر کے مکہ سے ہجرت کر گئے۔ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلی خواہش تھی کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں ہی ہجرت کریں، مگر اللہ تعالیٰ کو بھی ان کے ایمان کا مزید امتحان مقصود تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے تو باقی ماندہ مسلمانوں پر عرصہ حیات مزید تنگ ہو گیا۔ ان میں حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سر فہرست تھے۔ یہ مالدار تو تھے مگر ان کا کوئی قبیلہ نہ تھا۔ مشرکین نے ان پہ پہرے دار مقرر کر دیے کہ ہجرت نہ کر پائیں۔ ادھر انہوں نے جو مال کمایا ان کو سونے چاندی کی صورت میں جمع کر کے گھر کے کونے میں دفن کر دیا۔ پھر ایک سرد رات کو تیر کمان سنبھالی، تلوار گلے میں لٹکائی، پہرے داروں کو چکما دیا اور مدینے کی راہ پہ چل دیے۔ پہرے داروں کو جب احساس ہوا کہ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکل چکے ہیں تو فوراً پیچھا کیا۔ اتنے میں صبح نمودار ہو چکی تھی، چنانچہ انہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھیرے میں لے لیا۔ وہ کوشش کر کے ایک ٹیلے پہ چڑھ گئے اور اپنی کمان میں تیر چڑھا کے قریش کو للکارا۔ اللہ کی قسم تم لوگوں کو خوب معلوم ہے کہ میں تم سب سے زیادہ ماہر تیر انداز ہوں اور میرا نشانہ بڑا زبردست ہے۔ اللہ کی قسم تم میری طرف بڑھنے کی غلطی کرو گے تو میں اپنی ایک ایک تیر سے تمہارے ایک ایک آدمی کو موت کے گھاٹ اتار دوں گا۔ پھر جو بچ جائیں گے ان کا اپنی تلوار سے مقابلہ کروں گا تاکہ میں قتل ہو جاؤں۔ قریش میں سے ایک بولا، دیکھو صہیب، ایسا ممکن نہیں کہ تم اپنا مال اور جان دونوں سلامتی کے ساتھ مدینے لے جاؤ۔ تم اپنے ماضی کو فراموش کر بیٹھے ہو۔ تم تو مکہ میں فقیر، مفلس اور کلاش ہو کر آئے تھے۔ یہاں تم نے بہت کچھ کمایا، کاروبار کیا اور مالدار بن گئے۔ حضرت صہیب رومی عنہ نے ان کی گفتگو سنی، ذرا تأمل کیا اور پوچھا، اگر میں تمہیں اپنا سارا مال دے دوں تو میرا راستہ چھوڑ دو گے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو دفینے والی جگہ بتائی تو انہوں نے آپ کا راستہ چھوڑ دیا۔ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساری زندگی کمائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں لٹا دی۔ اب وہ تھے اور مدینے کا سفر تھا۔ خواہش یہی تھی کہ جلد از جلد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں پہنچ جائیں۔ سفر میں تھکاوٹ محسوس ہوتی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو دل میں تازہ کر لیتے اور تازہ دم ہو کر پھر چل پڑتے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابھی قبا میں ہی مقیم تھے کہ حضرت صہیب رومی ان کے ہاں پہنچ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ساتھی کا والہانہ استقبال کیا، محبت سے گلے لگایا اور 3 مرتبہ فرمایا، ابو یحییٰ، تجارت نہایت کامیاب رہی۔ حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ خوشی سے تمتما اٹھا اور انہوں نے فوراً کہا، اللہ کی قسم اس واقعے کا میرے علاوہ کسی کو علم نہیں تھا، تو یقیناً یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کو بتا کر گئے ہیں۔ اللہ رب العزت کو اپنے بندے پہ پیار آ گیا اور حضرت جبرائیل امین آسمان سے وحی لے کر آ گئے، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اور بعض لوگ ایسے بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی طلب میں اپنی جان تک بیچ ڈالتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پہ بڑی شفقت کرنے والا ہے۔ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صحابہ کرام میں نہایت اعلیٰ مقام مرتبہ تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ان سے خوب محبت فرماتے۔ بعض اوقات ہنسی مذاق کی نوبت بھی آ جاتی، لیکن یہ ایک اسلامی معاشرے کا لطیف مزاح ہوتا۔ ایک مرتبہ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ دکھ رہی تھی، آنکھ میں درد اور سامنے کھجوروں کا خوشہ، وہ چن چن کر کھا رہے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متبسم نگاہوں سے دیکھا اور پھر مسکراتے ہوئے فرمایا، صہیب، تمہیں تو آشوب چشم ہے، اس کے باوجود بھی کھجوریں کھا رہے ہو۔ فوراً عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں بیمار آنکھ کی طرف سے نہیں بلکہ دوسری آنکھ کی طرف سے کھا رہا ہوں جس میں درد نہیں ہے۔
حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت نڈر اور دلیر تھے، محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سرشار تھے۔ اپنی زندگی کے بارے میں خود فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس میدان جنگ میں بھی تشریف لے گئے میں آپ کے ہمراہ ہوتا تھا۔ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے بیعت لی میں وہاں ضرور حاضر ہوتا تھا، کوئی بھی فوجی دستہ حرکت میں آتا میں اس کے ساتھ جاتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی غزوے میں شریک ہوتے ہمیشہ آپ کے دائیں بائیں ہوتا۔ مسلمانوں کو کہیں سے خوف و خطرہ محسوس ہوتا تو میں ہمیشہ ان کو ڈالنے میں سبقت لے جاتا۔ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ دشمن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب پھٹکنے دیا ہو۔ حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے سخی تھے کہ جو مال بھی ملتا ان کو مستحقین میں تقسیم فرما دیتے۔ دسترخوان نہایت وسیع تھا، مسکین، یتیم، قیدی، مسافر بھی شریک و عام ہوتے۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان پر عمل پیرا رہتے تھے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو، آپس میں خوب سلام پھیلایا کرو اور کثرت سے کھانا کھلایا کرو۔ تو یہیں پہ ہمارے آج کا واقعے کا اختتام ہوتا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نیکسٹ واقعہ کے ساتھ، اور پڑھتے ہیں درود ابراہیمی۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔